یہ خوبصورت ماحول اولڈم کا اللہ اسے اسی طرح قائم اور دائم رکھے اور سب کو ایک ساتھ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. پہلے میں پڑھوں گا, بعد میں آپ پڑھیں گے, اور کوئی آدمی خاموش نہ رہے. اتنے زیادہ لوگ ہیں ماشاءاللہ, ذکر ہو تو پتہ چلے کہ اللہ کا ذکر کر رہے ہیں. لا Allah.
साथ मिलकर इल्लल्लाहु इल्लल्लाह इल्लल्लाहु इल्लल्लाह کریں کہ اللہ کا ذکر کرنے والے ہیں